لسکو سمن آباد ڈویژن میں پیغام یونین کا احتجاج، مظاہرین کی جانب سے ناروا سلوک پر ایکسین سمن آباد حماد اللہ کے خلاف نعرے بازی کی گئی، اس بارے میں بتا رہے ہیں رانا فہد. جی رانا فہد. جی بالکل، یہ لسکو سمن آباد ڈویژن ہے جہاں پر جو ہے وہ پیغام یونین کی جانب سے احتجاج کیا جا رہا ہے. بڑی تعداد میں جو ہے وہ پیغام یونین کے جو ہے وہ عہدیداران اور ملازمین جو دیگر ہیں وہ سمن آباد ڈویژن کے باہر جمع ہوئے اور انہوں نے جو ہے نعرے بازی کی. اس حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ ایکسین سمن آباد حماد اللہ کا رویہ جو ہے انتہائی حد تک امیز ہے ملازمین کے ساتھ، جس کے باعث جو ہے وہ یہ احتجاج کیا جا رہا ہے. تاہم ایکسین سمن آباد حماد اللہ کا کہنا ہے کہ ملازمین کے خلاف جو ہے وہ کاروائی کی گئی کرپشن کی وجہ سے اور جو ہے وہ دیگر وجوہات کی وجہ سے، کیونکہ بجلی چوری جو ہے وہ یہ ملازمین اپنے جو ہے وہ نگرانی میں کروا رہے تھے. اس حوالے سے جب ہیئرنگ کی گئی، ان کو شو کاز نوٹسز جاری کیے گئے اور جو ہے معطلیاں کی گئیں، تو اس کے خلاف جو ہے وہ یہ تمام کے تمام کرپٹ عناصر اکٹھے ہوئے اور انہوں نے جو ہے وہ احتجاج کیا ہے. شکریہ رانا فہد، اپڈیٹ کیا.